बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 1 मार्च 2025 रोज़ हफ्ता सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के मुल्कियों के लिए इन्फो टीवी चैनल आया है सऊदी अरब भर की ऑथेंटिक खबरें आज के न्यूज़ बुलेटिन में भी होंगी। वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। शाह सलमान का रमज़ान की आमद पर शहरियों, मुकीमीन और दुनिया भर के मुसलमानों के लिए खसूसी पैगाम। खादम हरमैन शफ़ैन शाह सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ ने शहरियों और सऊदी अरब में रहने वाले गैर मुल्कियों समेत दुनिया भर के मुसलमानों को रमज़ान मुबारक की आमद पर मुबारकबाद का खसूसी पैगाम दिया। सऊदी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक शाह सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ की जानब से जारी बयान में रमज़ान के आगाज़ की मुबारकबाद देते हुए कहा गया कि हम अल्लाह ताला के शुक्रगुजार हैं कि जिसने हरमैन शरफैन की खिदमत के लिए इस मुल्क को मखसूस किया। माह रमज़ान में आसमान के दरवाजे खोल दिए जाते हैं और बरक़ात का नज़ूल होता है। अल्लाह ताला से दुआ गो हैं कि हमें दायमी अमन और अमान से नवाजे। अपने फ़लस्तीनी भाइयों के लिए भी दुआ गो हैं कि अल्लाह ताला उनको भी अमन और अमान के साए में आफियत से रखे। सऊदी अरब में मंशात स्मगल करने की 4 कोशिशें नाकाम बनाते हुए 6 अफराद को गिरफ्तार कर लिया गया। सऊदी ज़कात टैक्स एंड कस्टम अथॉरिटी ने किंग अब्दुल अजीज़ पोर्ट और अल वदिया बॉर्डर क्रॉसिंग पर मंशात स्मगलिंग की 4 कोशिशों को नाकाम बना दिया। एसपी के मुताबिक किंग अब्दुल अजीज़ पोर्ट पर एक शिपमेंट से 2,10,000 ममनुआ गोलियां बरामद हुई। उसी पोर्ट से कस्टम हुकाम ने एक और शिपमेंट से 2,73,585 ममनुआ गोलियां भी जब्त की हैं। अलवदिया बॉर्डर क्रॉसिंग पर एक मुसाफिर के सामान से 28,578 गोलियां जबकि एक और केस में मजीद 8,578 गोलियां बरामद हुई। अथॉरिटी ने जनरल डायरेक्टरेट ऑफ नारकोटिक्स कंट्रोल के ताउन से स्मगलिंग की इन कार्रवाइयों में मुलव्विस 6 अफराद को गिरफ्तार कर लिया है। शेख मुझे मस्जिद चाहिए, वजीर इस्लामी अमूर से नाबीना तालिब इल्म की फरमाइश। वजीर इस्लामी अमूर शेख अब्दुल लतीफ़ आल शेख ने 15 साला नाबीना हाफ़िज़ कुरान तालिब इल्म की ख्वाहिश पूरी करते हुए उसे इमाम मस्जिद मुकर्रर करने की मंजूरी दे दी। अखबार 24 के मुताबिक वजीर इस्लामी अमूर शाह सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ मुकाबला हुस्न किरत, हिफ़्ज़ और तफसीर के फ़ातिह तुलबा के साथ यादगार तस्वीर बनवा रहे थे। इस मौके पर एक कम उम्र तालिब इल्म से वजीर इस्लामी अमूर ने उसके इरादे के बारे में दरियाफ्त किया, जिस पर तालिब इल्म ने कहा, शेख मुझे मस्जिद चाहिए। तालिब इल्म की फरमाइश सुनते ही वजीर इस्लामी अमूर ने कहा, ज़रूर। तकरीब के बाद वजीर इस्लामी अमूर को तालिब इल्म के बारे में बताया गया कि वह तबूक शहर का रहने वाला है जो बेहतरीन कारी और उसने महज 3 साल की कलील मुद्दत में मुकम्मल कुरान पाक हिफ्ज़ किया और अपने हल्के में मिसाली तालिब इल्म माना चाहता है। तालिब इल्म की फरमाइश और उसके बारे में मालूमात हासिल करने के बाद वजीर इस्लामी अमूर ने अपने मुआवन को अहकामात जारी किए कि इस होनहार तालिब इल्म के लिए तबूक में ही उसकी रहाइश के करीब किसी मस्जिद का बंदोबस्त करें और उसमें उसे खुतबा देने की तरबियत भी फराहम की जाए। कॉफ़ी हाउसेज और रेस्टोरेंट के लिए फूड अथॉरिटी के नए ज़वाबित मुकर्रर। सऊदी फूड एंड ड्रग अथॉरिटी SFDA ने कॉफ़ी हाउसेज और रेस्टोरेंट को पाबंद किया है कि मेन्यू में गर्म मशरूबात में शामिल कैफीन के तनासब को वाज़ेह अंदाज में बयान करें। अखबार 24 के मुताबिक अथॉरिटी का कहना है कि अवाम को सेहतमंद ग़ज़ा की फराहमी को यकीनी बनाने के लिए रेस्टोरेंट और कॉफ़ी शॉप्स के लिए जो हदायत जारी की गई हैं उन पर अमल करना ज़रूरी है। जारी हदायत में कहा गया कि मेन्यू में कैफीन की मिकदार और तनासब दर्ज करने की ज़वाबत पर जुलाई 2025 से अमल दरामद किया जाएगा। फूड अथॉरिटी का मजीद कहना था कि कॉफ़ी हाउसेज और रेस्टोरेंट इस बात के पाबंद होंगे कि वो अपने डिजिटल या रवायती मेन्यू में फराहम की जाने वाली मुख्तलिफ किस्म की कॉफ़ी में मौजूद कैफीन की मिकदार हर कप या 100 मिलीग्राम के हिसाब से दर्ज की जाए। मेन्यू में वाज़ेह तौर पर दर्ज किया जाए कि एक कप या 100 मिलीग्राम में कितनी कैफीन है। इसके अलावा इंतबाही नोट में यह वाज़ेह किया जाए कि एक सेहतमंद आदमी के लिए दिन में 400 मिलीग्राम से ज़्यादा कैफीन का इस्तेमाल मुनासिब नहीं। फूड अथॉरिटी ने अपनी वेबसाइट पर कैफीन के तनासब का तयन करने के लिए खसूसी कैलकुलेटर सहूलत भी मुहैया की है, जिसके ज़रिए कोई भी शख्स बआसानी कॉफ़ी के एक कप में पाई जाने वाली कैफीन का तनासब मालूम कर सकता है। हज्जाज मुक़द्दस में होटलों की रमज़ान मुबारक के लिए तैयारियाँ शुरू। जैसा कि लाखों मुसलमान मर्द व ख़वातीन रमज़ान मुबारक के इस्तकबाल को वेलकम कर रहे हैं, तो मक्का मुकर्रमा और मदीना मुनव्वरा के होटलों को भी आरास्ता किया जा रहा है, जो रमज़ान के दौरान अपने मेहमानों को सऊदी सकाफ़त का अज़ खुद और बराह रास्त तजर्बा करने का मौका फराहम करते हैं। इंडिया से ताल्लुक़ रखने वाले मोहम्मद हारिस हर साल रमज़ान मुबारक को मक्का मुकर्रमा और मदीना मुनव्वरा में गुजारने का ख़ुसूसी एहतमाम करते हैं। उन्होंने कहा, सऊदी अरब में रमज़ान वाक़ई मुनफ़रिद तजर्बा होता है। यहाँ का माहौल और जज्बा दुनिया की किसी भी
اور جگہ سے مختلف ہوتا ہے۔ انہوں نے کہا، میں ہمیشہ ان ہوٹلوں میں رہنے کا انتخاب کرتا ہوں جو مقدس مقامات کے قریب ہوں، اور میں نے کئی سالوں میں ان میں بہتری دیکھی ہے۔ ہوٹل مسلسل کوشش کر رہے ہیں کہ مہمانوں کو گھر جیسا احساس ملے تاکہ ان کا اپنی دعاؤں اور عبادات پر توجہ مرکوز کرنا ممکن ہو۔ مسجد نبی کے قریب مدینہ منورہ میں الاف التقویٰ ہوٹل ایسے مقام پر واقع ہے جو نماز کے لیے آسان رسائی فراہم کرتا ہے۔ عمرہ زائرین کے لیے وزارت صحت نے آگاہی مہم شروع کر دی۔ وزارت صحت نے ایک بار پھر مزائرین کو ہدایت کی ہے کہ عمرہ پر آنے سے پہلے حفاظتی ٹیکے ضرور لگوائیں تاکہ وبائی مرض سے وہ محفوظ رہ سکیں۔ سبق نیوز کے مطابق وزارت صحت نے ٹویٹر اکاؤنٹ پر صحت مند زندگی کے عنوان سے مہم شروع کی ہے، جس میں کہا گیا ہے کہ عمرہ کے سفر پر روانہ ہونے سے کم از کم 10 دن پہلے گردن توڑ بخار کی ویکسین لگانا انتہائی ضروری ہے، جس سے وبائی مرض سے محفوظ رہنے میں کافی مدد ملتی ہے۔ وزارت صحت نے گردن توڑ بخار کے علاوہ موسمی بخار اور انفلوئنزا سے بچاؤ کے لیے بھی ویکسین لگانے کی اہمیت پر زور دیا۔ خاص طور پر بوڑھے لوگوں کے لیے اور مختلف بیماریوں میں مبتلا لوگوں کے لیے ضروری ہے کہ وہ عمرہ پر روانہ ہونے سے کم 2 ہفتے پہلے ویکسین لگوا لیں تاکہ صحت مند رہتے ہوئے عمرہ کے مناسک ادا کر سکیں۔ رمضان المبارک کے ابتدائی دنوں میں موسم کیسا رہے گا؟ سعودی عرب میں موسمیات کے قومی مرکز نے کہا ہے کہ رمضان المبارک کے پہلے ہفتے کے دوران سعودی عرب کے بیشتر علاقوں میں فضا موسمی اتار چڑھاؤ کی کیفیت وہ رہے گی، اور سبق ویب سائٹ کے مطابق قومی موسمیاتی مرکز کا کہنا ہے کہ صورتحال میں شدید گرج چمک کے ساتھ گرد و غبار والی ہوائیں چلنے کا بھی امکان ہے۔ قومی مرکز نے 2025 کے موسم بہار کے دوران درجہ حرارت اور بارشوں کے بارے میں بھی اپنی رپورٹ جاری کی ہے، جس میں مارچ، اپریل اور مئی کے مہینے شامل ہیں۔ محکمہ موسمیات کی رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ اس سال رمضان المبارک کا آغاز 1 مارچ سے ہوا ہے، اور سعودی عرب کے بیشتر علاقوں میں اوسطاً درجہ حرارت میں معمول سے 1 ڈگری اضافہ دیکھنے میں آئے گا، جبکہ بارشیں بھی معمول سے زیادہ ہونے کی توقع کی جا رہی ہے۔ تجارت اور بلدیات کا رمضان آپریشن مارکیٹوں کی نگرانی جاری ہے۔ ماہ رمضان المبارک کے حوالے سے وزارت تجارت اور بلدیات کی جانب سے نگرانی کا آپریشن جاری ہے۔ مشترکہ ٹیمیں مارکیٹوں اور اشیاء خرد و نوش فروخت کرنے والی دکانوں کا روزانہ کی بنیادوں پر جائزہ لے رہی ہیں۔ سعودی خبر رساں ایجنسی ایس پی کے مطابق وزارت تجارت کا کہنا ہے کہ بلدیاتی اداروں کے اشتراک سے سعودی عرب کے مختلف شہروں میں ٹیمیں بنائی گئی ہیں تاکہ رمضان المبارک میں اشیاء خرد و نوش کے معیار کا جائزہ لیا جائے، اور ایسے تجارتی ادارے جہاں ڈسکاؤنٹ کا اعلان کیا گیا تھا اس میں فروخت کی جانے والی جو مصنوعات ہیں اس کے بارے میں بھی رپورٹ کی جائے۔ بلدیہ اور وزارت تجارت کی ٹیمیں دکانوں اور مارکیٹوں کا روزانہ کی بنیاد پر دورہ کر رہی ہیں۔ اس حوالے سے بلدیہ کے ذمہ داران کا کہنا ہے کہ کھانے پینے کی چیزیں فروخت کرنے والی دکانوں اور مارکیٹوں کی مسلسل نگرانی کی جا رہی ہے تاکہ اس بات کو یقینی بنایا جائے کہ مارکیٹوں میں غیر معیاری چیزیں فروخت نہ کی جائیں۔ تفتیشی ٹیمیں اشیاء خرد و نوش کی ایکسپائری ڈیٹ، ان کے معیار کا جائزہ بھی لیتی ہیں، جبکہ ریسٹورنٹ اور ہوٹل کے کچن میں صفائی اور دیگر امور کے دیکھ بھال کے لیے بھی خصوصی ٹیمیں موجود ہیں۔ واضح رہے کہ وزارت تجارت کی جانب سے رمضان اور عید الفطر کے لیے قیمتوں میں رعایتی اعلان کو پرمٹ سے مشروط کیا ہے۔ سیل پرمٹ کے بغیر کسی قسم کے اشتہار بازی کرنے کی ممانعت ہے۔ پرمٹ کے بغیر سیل کا اشتہار لگانے پر جرمانہ کیا جاتا ہے۔ سعودی عرب کے مزید 10 ہاسپٹل عالمی سطح پر مثالی قرار۔ وزارت صحت نے کہا ہے کہ سعودی عرب کے مزید 10 ہسپتالوں کو دنیا کے 10 بہترین میڈیکل اداروں کی لسٹ میں شامل کر لیا گیا۔ سعودی خبر رساں ایجنسی ایس پی کے مطابق نیوز ویک میگزین 2025 نے ڈیٹا انالیسس پلیٹ فارم اسٹیٹسٹا کے تعاون سے عالمی سطح پر مثالی ہاسپٹلز کے حوالے سے سروے کیا، جس میں سعودی عرب کے 10 ہاسپٹلز نے نمایاں رینکنگ حاصل کی ہے۔ سال 2025 کے لیے سعودی عرب کے بہترین ہاسپٹلز کی لسٹ میں قائم سرکاری اور پرائیویٹ 40 ہاسپٹل شامل ہیں۔ سروے کے مطابق ریاض کے شاہ فیصل اسپیشلسٹ ہاسپٹل اور ریسرچ سینٹر پہلے نمبر پر رہا، جبکہ دوسرے نمبر پر جدہ کا ڈاکٹر سلیمان فقی ہاسپٹل قرار پایا۔ شاہ عبداللہ میڈیکل سٹی مکہ مکرمہ تیسرے نمبر پر رہا، جبکہ شاہ سعود میڈیکل سٹی ریاض نے چوتھی پوزیشن حاصل کی ہے۔ جانز ہاپکنز ارامکو ہیلتھ کیئر 5ویں نمبر پر رہا۔ شاہ عبدالعزیز میڈیکل سٹی ریاض 6 نمبر پر، جبکہ شاہ فہد میڈیکل سٹی ریاض 7ویں اور شاہ فیصل اسپیشلسٹ ہاسپٹل اور ریسرچ سینٹر جدہ نے 8ویں پوزیشن وہ حاصل کی ہے۔ شاہ عبدالعزیز جو میڈیکل سٹی جدہ ہے 9ویں پوزیشن پر رہا، جبکہ انٹرنیشنل میڈیکل سینٹر جدہ کی جو رینکنگ ہے وہ 10ویں نمبر پر رہی ہے۔
ریاض میں میٹرو اسٹیشن میں قصر الحکم میں جوازات کا ذیلی دفتر۔ محکمہ پاسپورٹ جوازات نے ریاض کے شہریوں اور تارکین وطن کی سہولت کے لیے قصر الحکم ریلوے اسٹیشن میں اپنا ذیلی دفتر کھول دیا۔ سعودی خبرستہ ایجنسی ایس پی کے مطابق محکمہ جوازات کا کہنا ہے کہ نیا کھولے جانے والا ذیلی دفتر اتوار سے جمعرات تک کام کرے گا۔ عام دنوں میں دفتر کے اوقات صبح 7:30 بجے سے لے کر 2:30 بجے تک ہوں گے۔ یہ تمہارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ السلام علیکم۔